अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, नवाज शरीफ को वजारत उज़्मा का ख्वाब दिखाकर पाकिस्तान लाया गया था, लेकिन अब उनके नीचे से वो कुर्सी खींच ली गई है। नवाज शरीफ अपनी पहली जो नशिस्त है NA-15 मानसेरा से, वहां पर ऑलरेडी शिकस्त खा चुके हैं, लेकिन अब लाहौर में भी एक बहुत बड़ा अपसेट हो चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नवाज शरीफ की जो सीट है NA-130 उसको अदालत में चैलेंज कर रखा था, और वहां से अब एक बड़ी खुशखबरी आई है। कुछ ऐसी चीजें हैं जो इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। ये सिर्फ खाली नवाज शरीफ की सीट ही नहीं है, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मैसिवली जो कामयाबी मिली है और जो सीटें छीनने की कोशिश की गई थी, अब वो सीटें भी वापस मिलना शुरू हो चुकी हैं। इसमें जो सबसे पहला बारिश का कतरा जिसे कह लें, या जो पहली कामयाबी है, वो मिली है लाहौर से। इसके ऊपर तो मैं बात करूंगा। दूसरा, इमरान खान साहब की जानिब से अब अडयाला जेल से पहला मैसेज जो है वो पाकिस्तान के अवाम के नाम आ चुका है, और इमरान खान ने हुकूमत बनाने से मुतल्लक और वजीर आज़म बनाने से मुतल्लक जो ऐलान किया है, जो बयान दिया है, वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और आपको बताना भी ज़रूरी है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। और स्पेशली चूँकि ये जो अब अदालती जंग स्टार्ट होने जा रही है, इसमें आप जो हैं वो बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं। मैं ऑलरेडी आपको हर वीडियो में कहता हूं कि आपके हलके में आपके कैंडिडेट के खिलाफ जो धांधली हुई है, अगर आप समझते हैं और आप किस हलके से बिलोंग करते हैं, वहां पर कौन जीता है कौन हारा है, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर जो है वो मेंशन करें। अब आते हैं असल बात के ऊपर। असल बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से 60 सीटें, कितनी सीटें, 60 सीटें जो हैं वो छीनी गई हैं, और अब ये 60 की 60 सीटें वापस ली जाएंगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सादा अक्सरियत के साथ जो हुकूमत बनाने में कामयाब हो रही है। जो टीवी चैनल्स आपको दिखा रहे हैं, वहां पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे आगे है, 93 सीट्स। अब जो कुछ आज़ाद उम्मीदवार कैंडिडेट्स हैं वो इंडिपेंडेंट और कैंडिडेट्स में डिफरेंट उन्होंने कर दिया इसको। ये भी एक बहुत बड़ा जो है वो प्रोपेगेंडा है, मोनोपोली है, कि लोगों को अब किसी ना किसी तरीके से ये कायल किया जाए कि भाई नई PTI की जो सीटें हैं वो कम हो रही हैं। आपने बिल्कुल उसी तरह से प्रोपेगेंडे का शिकार नहीं होना जिस तरह से आप 8 फरवरी को नहीं हुए और आप निकले और जाकर वोट किया। और इमरान खान का जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि भाई मेरी कौम ने मुझे जो मैंडेट दिया है, मेरी कौम ने मुझे जो मुंतखब किया है, मेरी कौम ने जिस तरीके से मेरा साथ दिया है, तो मैं कौम की दी हुई इस मैंडेट को, इन वोटों को किसी भी लेवल के ऊपर यानी इग्नोर नहीं करूंगा, और मैं ये जंग लड़ के जो आपने वोट दिया है वो सीटें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वापस लेगी और आपका जो वोट है उसको ज़ाया नहीं होने देगी। एक बात तो ये है कि भाई जो मानसेरा में नवाज शरीफ की सीट थी वो तो हार गए, और जो लाहौर की सीट है ये सबसे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मशकूक सीटें हैं उसमें ये नंबर 1 के ऊपर आती है। और हैरान कुन तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मकबूलियत है उसके बाद यहाँ पर हार जाना और ये सीट हार जाना, इस चीज़ को एक ना बड़ा मजाक समझा जा रहा है। और स्पेशली अगर बात करें हम इंटरनेशनल जो मुबस्सरीन हैं जिन्होंने इस दिन इस हलके को विजिट किया और वहाँ पे देखा, और वो एक ना बड़ा मीम चल रहा है। पहले जो है वो नवाज शरीफ साहब हार रहे थे, यास्मीन राशिद साहिबा जीत रही थी, फिर वो जो पीर हैं हक खतीब साहब, उनकी जो मीम है वो शुफ करते हैं, और फिर नवाज शरीफ जीत जाते हैं और यास्मीन राशिद जो है वो हार जाती है। ये जो शुफ है ना, ये अब अदालत में चला गया काम, और अदालत में इन 60 जो हलके हैं इनके ऊपर ये सीटें वापस ली जाएंगी।
وکیل ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب کے اشتیاق چودھری، انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں یہ اپلیکیشن درج کی ہے، اور اس اپلیکیشن میں اب جو ریٹرننگ آفیسر ہیں ان کو الیکشن کمیشن، ان دونوں کو جو ہے وہ فریق بنایا گیا ہے۔ ہمارے پاس وہ تمام 45 کے فارم 45 کے اوپر بھی بڑی بحث ہو رہی ہے، بڑی ڈسکشن ہو رہی ہے کہ فارم 45 کیا ہوتا ہے۔ فارم 45 بیسیکلی آپ کا جو پولنگ سٹیشن ہوتا ہے جہاں جا کر آپ اپنا ووٹ کاسٹ کرتے ہیں، وہ ووٹ کاسٹ کرنے کے بعد وہاں پہ ووٹوں کی گنتی ہوتی ہے، وہ گنتی کے نتیجے میں جس سیاسی جماعت کے جتنے ووٹ وہاں پہ کاؤنٹ ہوتے ہیں وہ ایک فارم بنتا ہے، اور اس فارم کے اوپر وہ سارے لکھے جاتے ہیں ووٹ کے، پی ٹی آئی نے اتنے لیے، پی ایم ایل این نے اتنے لیے، دیگر جو سیاسی جماعتیں وہاں پر یا انڈیپینڈنٹ الیکشن میں حصہ لے رہے ہوتے ہیں ان کے ووٹ جو ہوتے ہیں وہ کاؤنٹ کیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد وہ فارم بنتا ہے، فارم 45 پریزائڈنگ آفیسر اس کے اوپر سگنیچر کرتا ہے، اور اس کی جو کاپیز ہیں وہ تمام جو پولنگ سٹیشنز کے اوپر پولنگ ایجنٹس ہوتے ہیں ان کو دی جاتی ہیں۔ اب یہاں پر کیا ہوا کہ بھائی یہ جو فارم 45 ہے، یہ ہر پولنگ ایجنٹ نے اپنے فارم 45 جا کر سبمٹ کیے پی ٹی آئی کے آفس میں، جہاں پہ سیل تھا ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کا، تو وہاں پہ جو نتائج آئے اس کے مطابق پاکستان تحریک انصاف یہاں پہ ون کر چکی ہے، لیکن یہ اس کے بعد ایک فارم 47 بنتا ہے، یہ بیسیکلی ریٹرننگ آفیسر کے آفس میں بنتا ہے۔ یہاں پر حیران کن طور کے اوپر نواز شریف کی مبینہ جو ملی بھگت ہے اس سے فارم 47 جو ہے اس کو کیا کیا گیا ہے، اس کو چینج کر دیا گیا ہے، اس کو تبدیل کر دیا گیا ہے، اور اس فارم کی تبدیلی کے بعد نواز شریف جو ہے اس کی جیت کا اعلان کر دیا ہے۔ ایک اور خبر آئی ہے، اصغر جویا صاحب جو بیسکلی یہاں پر ریٹرننگ آفیسر تھے، ایڈیشنل سیکریٹری ایگریگیشنز تھے، یہ ان کو مبینہ طور کے اوپر تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور ان کو زد و کوب کیا گیا، اس کے بعد ان کو چینج بھی کر دیا گیا۔ یہ جو چینجنگ تھی اس کے نتیجے میں یہ نواز شریف کی جو ہاری ہوئی سیٹ تھی اس کو جیت میں تبدیل کیا گیا، لیکن معاملہ چونکہ اب عدالت میں پہنچ چکا ہے اور فارم 45 کے مطابق یاسمین راشد صاحبہ جیت رہی ہیں، اور وہ شخص جو پاکستان میں وزارت عظمیٰ کا خواب دیکھ رہا ہے اس کو معلوم نہیں کہ اس کی اپنی سیٹ جو ہے وہ اب سے کچھ دیر بعد چھن جائے گی، اور پی ٹی آئی کے جو وکیل ہیں اشتیاق چودھری صاحب وہ فلی کانفیڈنٹ ہیں، ان سے ہماری بات بھی ہوئی ایک تھرڈ پارٹی کے ذرائع سے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جیت جو ہے یہ پکی ہے، اور انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو یہ سیٹ ہم گفٹ کریں گے، اور نواز شریف یہ سیٹ جو ہے مشکوک سیٹ ہے، چونکہ اسی وجہ سے نواز شریف کو وزیر اعظم بنانے کے حوالے سے بھی جو ہے وہ ہیزیٹیشن اختیار کی جا رہی ہے کہ ایک ایسا شخص جس کو 2 جگہ سے لوگوں نے مسترد کر دیا ہے وہ کیسے پورے پاکستان کی نمائندگی کر سکتا ہے، پاکستان کو ریپریزنٹ کر سکتا ہے دنیا کے سامنے۔ اور جیسے ہی اب چونکہ قبل از وقت تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، ڈیفینیٹلی فائنل جو ہے وہ تو عدالت کا فیصلہ ہوگا، ٹریبونل میں پہلے جائے گا معاملہ، لیکن یہ معاملہ سیدھا یہ عدالت میں چلا گیا ہے، اور یہ جو چیز ہے یہ بڑی ورنگ سچویشن ہے اس وقت نون کے لیے اور نون کی پوری ٹیم کے لیے کہ بھئی وہ اس کو کیسے عدالت میں ڈیفینڈ کریں گے۔ کسی صورت بھی اس سیٹ کو جو ہے وہ بچایا نہیں جا سکتا۔ آئی ہوپ کہ یہ سیٹ جو ہے وہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کو مل جائے گی، وہ جیل میں ہیں اور انہوں نے بڑا زبردست مقابلہ کیا ہے اور قوم نے عمران خان کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور خان صاحب نے بھی یہ اعلان کر دیا ہے کہ وہ وفاق پنجاب اور کے پی کے میں حکومت بنائیں گے، اور اپنے جو بھی ان کے لیڈر ہیں بیرسٹر گوہر صاحب ان کو یہ آرڈر دیا ہے کہ بھائی آپ یہ عدالتوں میں بھی جائیں اور ساتھ میں حکومت کی جو فارمیشن ہے اس کے لیے بھی رابطے جو ہیں وہ تیز کریں۔ آپ اس کے بارے میں کیا اوپینین رکھتے ہیں ضرور جا کر کومنٹ باکس میں لکھیے گا اور بتائیے گا کہ بھائی یہ جو حکومت بنانے کے لیے نون لیگ یا پی ٹی آئی کا مینڈیٹ چھیننے کی ایک کوشش کی جا رہی ہے، پہلے بھی ایسے ہوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر کے پولرائزیشن اور قوم میں ڈویژن جو ہے کریٹ کی گئی ہے، اب یہ کسی اور اس طرح کا کام کرنا چاہتے ہیں۔ نواز شریف
کو جس خاص مقصد کے لیے پاکستان لایا گیا ہے وہ یہی ہے، ملک کو ڈیوائیڈ کرنا، پولرائزیشن کرنا، لوگوں کے مینڈیٹ کو نہیں ماننا۔ جب آپ کو لوگوں نے منتخب نہیں کیا تو آپ پھر کیوں ان پنگوں میں پڑ رہے ہو؟ سمپل سی بات ہے۔ تو آپ بھی لکھیے گا اس کے بارے میں۔ اللہ حافظ۔